اللہ سے دعا کرتا ہوں، اے اللہ ہم جو سن رہے ہیں کہہ رہے ہیں اس کو صحیح جاننے سیکھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اعلیٰ صلاحیت و توفیق عطا فرما. آمین آمین. اے اللہ ہمارے قلوب میں تیری محبت، تیرے رسول کی محبت، تیرے اولیاء کی محبت عطا فرما. آمین. اے اللہ ہمارے قلوب سے دنیا کی محبت کو ہٹا دے، تیرے دین کا علم حاصل کرنے کا ہمیں اعلیٰ ذوق اور شوق عطا فرما. آمین. اے اللہ جن کو بھی آج، جن علماء کو آج سند ملی ہے، اے اللہ ان سبوں کے زندگیوں میں خیر و برکت عطا فرما. آمین. اے اللہ ان کے کام میں اخلاص عطا فرما. آمین. اے اللہ ان کو تیرے بندوں کو ہدایت عطا کر، ہدایت پہنچانے کی، ہدایت دینے کی انہیں توفیق عطا فرما. آمین. اے اللہ جن علماء کو سند ملی ہے، اے اللہ ان کو تیرے بندوں کو صحیح راستے پر لانے کی توفیق عطا فرما. آمین آمین. اے اللہ تو رحم کرم کرنے والا ہے، اے اللہ ہماری زندگیوں پر رحم کرم فرما. آمین. اے اللہ ہم سبوں کو دین سمجھنے کی توفیق عطا فرما. آمین آمین. اے اللہ تو فضل فرما صدقے میں محمد الرسول اللہ کے. اے اللہ اس محفل میں جتنے بھی حاضر غافل بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ ان سبوں کو تیرے ذاکرین میں شامل فرما. آمین. اے اللہ اس محفل میں جتنے بھی بیمار ہیں، اللہ ان سبوں کو شفا عطا فرما. آمین. اے اللہ خصوصاً حضرت بلال شاہ رحمت، اے اللہ بلال شاہ حفظہ اللہ کو صحت عطا فرما. آمین. اے اللہ ان کو ان کے فیض، ان کے کام سے اے اللہ ہم سبوں کو دیکھ کر سیکھنے کی توفیق عطا فرما. آمین آمین. اے اللہ وہ جس طرح ہم کام کر رہے ہیں، اے اللہ اس طرح ہم کو بھی کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے اللہ تو ہی شفا دینے والا ہے، تو ہی بیمار ڈالنے والا ہے. آمین. تیرے سوا نہ کوئی شفا دیتا ہے نہ بیمار ڈالتا ہے. اے اللہ ہم سبوں کو تیری ذات پر کامل بھروسہ ہے. آمین. صدقے میں محمد الرسول اللہ کے، صدقے میں پیران نظام کے، خصوصاً حضور غوث پاک کے، پیر نوری کے. آمین. اے اللہ ہمارے پیر کو صحت دے، عافیت دے، ان کی عمر میں برکت دے. اے اللہ ان کا سایہ ہم پر تادیر سلامت رکھے. تمام خلفاء کو حیائے دین کے لیے منتخب فرما، حاضرین کی مغفرت فرما، بجائی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم.